नाजरीन, आज की इस गुफ्तगू में हम एक निहायत कदीम और दिलचस्प सवाल पर रोशनी डालने जा रहे हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की आमद से पहले इस कुरे अर्ज़ पर कौन सी मखलूक मौजूद थी। फिर जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से ज़मीन पर उतारा गया तो उन पहले बसने वालों का क्या बना और उनके साथ क्या मामला पेश आया। अक्सर लोग ये जानना चाहते हैं कि हज़रत आदम और हज़रत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम से कब्ल दुनिया की हालत क्या थी और ये ज़मीन किन मराहिल से गुजरकर वजूद में आई। इसी सिलसिले में ये सवाल भी किया जाता है कि क्या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले कोई नबी दुनिया में तशरीफ़ लाए या नहीं। फिर ये कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से ज़मीन के किस मकाम पर उतारा गया, उनकी तख्लीक मिट्टी से क्यों की गई और वो मिट्टी कहाँ से लाई गई। ज़मीन पर आने के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने ज़िंदगी कैसे गुजारी, जन्नत से रुखसती के वक्त उनके पास क्या चीज़ें थीं और आखिरकार उनकी वफ़ात कब और किस अंदाज में हुई। दोस्तों, सबसे पहले यह समझना ज़रूरी है कि दीनी मसादिर और मुख्तलिफ मुफक्किरीन व साइंसदानों ने इस हवाले से अलग अलग नज़रियात पेश किए हैं। कई आरा के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर भेजने से पहले इब्लीस को यहाँ उतारा गया था। वाक़या कुछ यूं बयान किया जाता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के बाद उन्हें जन्नत में मचकी दिया गया और फरिश्तों को हुक्म हुआ कि वो ताज़ीमन सजदा करें, मगर इब्लीस ने तकब्बुर की वजह से इनकार कर दिया। इसी नाफरमानी के सबब उसे जन्नत से निकाल दिया गया और ज़मीन पर डाल दिया गया, जहां वो तवील अरसे तक गम व हसरत में मुब्तला रहा। बाद अज़ां उसने अल्लाह ताला से क़यामत तक मोहलत मांगी ताकि वो औलाद आदम को गुमराह करने की कोशिश कर सके। नाजरीन, ये बात भी बयान की जाती है कि इब्लीस जन्नात में से था और आग से पैदा किया गया था। इसी बुनियाद पर यह ख्याल किया जाता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले ज़मीन पर जिन्नात आबाद थे। बाज़ रिवायात के मुताबिक नॉर्मले झगड़ों और फसाद की वजह से अल्लाह के हुक्म से फरिश्तों को भेजा गया, जिन्होंने उनकी बड़ी तादाद को ख़त्म कर दिया, जबकि बाकी जिन्नात दूर दराज जजीरों और समंदरों की तरफ चले गए। दूसरी तरफ माहिरीन अर्जियात और साइंसदानों का कहना है कि इंसान की आमद से बहुत पहले ज़मीन पर डायनासोर जैसे अजीमुल जुस्सा जानदार मौजूद थे, जो वक्त के साथ नापैद हो गए। कुछ मुहक्किकीन ये भी दावा करते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कब्ल इंसान नुमा मखलूक़ात भी इस दुनिया में रह चुकी हैं, जिनकी बाक़ियात और ढांचे दरियाफ्त हुए हैं। इसी बिना पर बाज़ लोग ये राय रखते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले भी ऐसी मखलूक मौजूद थी जो बाद में ख़त्म हो गई या ख़त्म कर दी गई। कुछ आरा के मुताबिक एक ज़माने में यह सैयारा गैर अर्जी मखलूक़ात की सरगर्मियों का मरकज़ भी रहा। मुअज़्ज़ज़ सामीन, कुरान मजीद में सूरह हूद की एक आयत में यह मफ़हूम बयान हुआ है कि अल्लाह ताला ने ज़मीन और आसमान को 6 अदवार में पैदा किया और उस वक्त उसका अर्श पानी पर कायम था। इस बयान से ये तासुर मिलता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले ज़मीन की सतह पर सिर्फ पानी मौजूद था और वहाँ किसी जानदार मखलूक का वाज़े ज़िक्र नहीं मिलता। इसी हवाले से लोगों ने नबी आखिरुज़्ज़मान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि आसमानों और ज़मीन की तख्लीक से पहले क्या था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस वक्त सिर्फ अल्लाह ताला मौजूद था, न उसके ऊपर कुछ था और न नीचे। फिर उसने पानी पर अपना अर्श कायम फरमाया। गोया यूं कायनात की इब्तिदा का मरहला सामने आता है। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अहादीस में यह भी बयान होता है कि एक मर्तबा यमन से आने वाले वफ्द ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि हमें इल्म अता फरमाएं और ये बताएं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले ज़मीन पर क्या मौजूद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस वक्त कुछ न था, सिर्फ अल्लाह था। अर्श पानी पर था और लौहे महफूज में कलम के ज़रिए हर आने वाली बात महफूज कर दी गई थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़ीद फरमाया कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले कलम को पैदा किया और उसे हुक्म दिया कि लिखना शुरू करो। चुनाचे कलम ने फौरन क़यामत तक पेश आने वाली हर चीज़ तहरीर कर दी। ये सब अल्लाह ताला के अज़ली इल्म का इजहार था, जो उसके हुक्म से लौहे महफूज पर सब्त हो गया।
حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا کہ آسمانوں اور زمین کی تخلیق سے 50,000 سال پہلے تمام مخلوقات کی تقدیریں لکھ دی گئی تھیں اور اس وقت بھی عرش پانی پر تھا۔ ان روایات سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ سب سے پہلے پانی وجود میں آیا، پھر اس پر عرش قائم ہوا، اس کے بعد قلم اور لوح محفوظ کا مرحلہ آیا، اور پھر رفتہ رفتہ کائنات کی باقی تخلیق مکمل ہوتی چلی گئی۔ معزز سامعین، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دنیا کی تخلیق کی ترتیب پوچھی گئی تو آپ نے میرا ہاتھ پکڑا اور فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہفتے کے دن زمین کی مٹی پیدا کی، اتوار کو پہاڑ بنائے، پیر کے دن درخت اگائے، منگل کو تکالیف، بیماریوں اور آزمائشوں کو پیدا کیا، بدھ کے دن نور کو وجود بخشا، جمعرات کو جانوروں کو زمین میں پھیلا دیا، اور جمعہ کے دن عصر کے بعد سے رات کے درمیان حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ اس بیان سے معلوم ہوتا ہے کہ تخلیق کے مراحل میں حضرت آدم علیہ السلام سب سے آخر میں آئے، مگر نسل انسانی کے پہلے فرد اور تمام انسانوں کے جد امجد ہیں۔ ناظرین، جب انسان کی تخلیق ہوئی تو اس سے پہلے فرشتے اور جنات پیدا ہو چکے تھے۔ عقل رکھنے والی مخلوقات میں فرشتے پہلے، جنات دوسرے اور انسان تیسرے درجے پر آتے ہیں، جیسا کہ قرآن مجید میں سورہ الحجر میں ذکر ملتا ہے کہ جنات کو پہلے دہکتی ہوئی آگ سے پیدا کیا گیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے منسوب اقوال کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش سے تقریباً 2000 سال قبل جنات کو تخلیق کیا گیا تھا۔ وہ اسی زمین پر آباد تھے، مگر وقت کے ساتھ فتنہ و فساد، لڑائی جھگڑے اور ناحق خون ریزی میں مبتلا ہو گئے۔ جب ان کی سرکشی حد سے بڑھ گئی تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرشتوں کا ایک عظیم لشکر بھیجا گیا۔ جن اور فرشتوں کے درمیان شدید مارکا ہوا، جس میں جنات کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ چنانچہ وہ جان بچانے کے لیے سمندری جزیروں، جنگلات اور پہاڑی علاقوں کی طرف نکل گئے اور زمین کے آباد حصوں سے ہٹا دیے گئے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ آج بھی ان کی اکثریت انہی ویران مقامات میں رہتی ہے۔ معزز ناظرین، اب اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ سوال سامنے آتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق مٹی سے کیوں کی گئی اور وہ مٹی کہاں سے حاصل کی گئی تھی؟ حضرت آدم علیہ السلام کی نہ کوئی والدہ تھیں اور نہ ہی کوئی والد، بلکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں براہ راست مٹی سے وجود بخشا۔ روایات میں آتا ہے کہ جب خالق کائنات نے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا فیصلہ فرمایا تو حضرت اسرائیل علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ زمین سے مٹی جمع کریں۔ چنانچہ وہ آسمان سے اترے اور جب زمین سے مٹی لی تو پوری زمین کی سطح سے مختلف اقسام کی مٹی ان کی مٹھی میں سمیٹ آئی۔ اس مٹی میں گوناگو رنگ اور کیفیتیں شامل تھیں، کہیں سفید، کہیں سیاہ، کہیں سرخ اور کہیں زرد، کچھ نرم تھیں اور کچھ سخت، کہیں میٹھی، کہیں کڑوی، کہیں نمکین اور کہیں بے ذائقہ۔ پھر اس مٹی کو مختلف پانیوں کے ساتھ ملایا گیا۔ ایک مدت تک گوندھنے کے بعد وہ چپکدار بن گئی، پھر مزید وقت گزرنے پر وہ کیچڑ کی شکل اختیار کر گئی۔ بعد ازاں جب وہ خشک ہوئی تو بدنے والی اور کھکنے والی مٹی بن گئی۔ اسی مٹی سے حضرت آدم علیہ السلام کا پیکر تیار کیا گیا اور اسے جنت کے دروازے کے قریب رکھا گیا۔ فرشتے اس نئے اور انوکھے قالب کو دیکھ کر حیران ہوتے تھے، کیونکہ ایسی صورت انہوں نے اس سے پہلے کبھی نہ دیکھی تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس جسم میں روح داخل کی گئی۔ جب روح ناک تک پہنچی تو حضرت آدم علیہ السلام کو چھینک آئی۔ جب زبان تک آئی تو آپ نے الحمدللہ کہا، جس پر رب کریم نے فرمایا، اللہ تم پر رحم فرمائے، اے آدم، میں نے تمہیں اپنی حمد کے لیے پیدا کیا ہے۔ اس کے بعد روح پورے جسم میں سرایت کر گئی اور آپ زندہ ہو کر کھڑے ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو چند عظیم امتیازات عطا فرمائے۔ ایک یہ کہ انہیں اپنی خاص توجہ اور رحمت سے پیدا فرمایا، دوسرے یہ کہ ان میں روح پھونکی، تیسرے یہ کہ فرشتوں کو انہیں سجدہ کرنے کا حکم دیا، اور چوتھے یہ کہ تمام چیزوں کے ناموں کا علم عطا کیا۔ مختلف روایات میں بیان ہوتا ہے کہ ابلیس جنات میں سے تھا اور اپنی طویل عبادت اور ریاضت کے باعث فرشتوں کے ساتھ رہنے لگا تھا، یہاں تک کہ اسے
ان میں نمایاں مقام حاصل ہو گیا۔ اس کی عبادت کا یہ ہم عالم تھا کہ زمین و آسمان کا کوئی حصہ ایسا نہ تھا جہاں اس نے سجدہ نہ کیا ہو، مگر جب حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم آیا تو اس کے دل میں غرور اور تکبر پیدا ہو گیا۔ اس نے کہا کہ میں آگ سے بنا ہوں اور یہ مٹی سے، میں اس کے آگے کیوں جھکوں؟ یوں اس نے حکم ماننے سے انکار کر دیا، اور اسی لمحے نیکی اور بدی کے درمیان کشمکش کا آغاز ہو گیا۔ بعض قدیم روایات میں ذکر ملتا ہے کہ شیطان نے حسد اور نفرت میں حضرت آدم علیہ السلام کے جسم کی طرف تھوک دیا جو ناف کے مقام پر لگا۔ پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے وہ مٹی وہاں سے نکالی جس کے باعث ناف کی شکل بن گئی جو آج بھی انسان کے جسم پر موجود ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اسی مٹی سے کتے کو پیدا کیا گیا۔ کتے کی تخلیق کے بارے میں مختلف روایات پائی جاتی ہیں۔ بعض کے مطابق جب حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو زمین پر اتارا گیا تو شیطان نے جنگلی جانوروں کو ورغلایا کہ وہ انہیں نقصان پہنچائیں۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے کتے کو پیدا فرمایا جو ان کی حفاظت کا ذریعہ بنا۔ یوں کہا جاتا ہے کہ کتے کی پیدائش انسان کے زمین پر آنے کے فوراً بعد ہوئی۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے منقول ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو ایسی مٹی سے پیدا کیا جو پوری زمین سے جمع کی گئی تھی۔ اسی وجہ سے ان کی اولاد میں رنگ، زبان اور مزاج کا تنوع پایا جاتا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی کنیت ابو البشر اور ابو محمد بیان کی جاتی ہے، جبکہ آپ کو خلیفۃ اللہ اور صفی اللہ کے القابات بھی دیے گئے۔ آپ اللہ تعالیٰ کے پہلے نبی تھے۔ آپ نے تقریباً 960 برس کی عمر پائی اور وفات کے وقت آپ کی اولاد کی تعداد 1 لاکھ کے قریب ہو چکی تھی، جو دنیا کے مختلف حصوں میں پھیل کر زمین کو آباد کر چکی تھی۔ معزز دوستو، قرآن حکیم میں متعدد مقامات پر یہ حقیقت دہرائی گئی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش مٹی سے کی گئی۔ جب اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت میں قیام کا حکم دیا تو تنہائی کے باعث آپ کے دل میں اداسی پیدا ہوئی۔ اس حالت میں رب کائنات نے آپ پر نیند طاری فرما دی، اور اسی نیند کے عالم میں آپ کی بائیں جانب کی پسلی سے حضرت حوا علیہ السلام کو وجود عطا فرمایا گیا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام بیدار ہوئے تو ایک نہایت حسین و دلکش خاتون کو اپنے قریب بیٹھا پایا۔ یہ منظر دیکھ کر آپ حیران ہوئے اور دریافت کیا کہ تم کون ہو اور یہاں کیوں ہو؟ حضرت حوا علیہ السلام نے جواب دیا کہ میں آپ کی زوجہ ہوں اور مجھے اللہ تعالیٰ نے اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ آپ کو سکون، انس اور قلبی راحت نصیب ہو۔ ہم ایک دوسرے کے ساتھ محبت و اطمینان سے زندگی گزاریں اور رب کی نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ قرآن مجید میں ایک مقام پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اسی ایک جان سے اس کا جوڑا بنایا اور پھر ان دونوں سے بے شمار مرد اور عورت دنیا میں پھیلا دیے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا واقعہ قرآن کے ان عظیم اسرار میں شامل ہے جن میں بے شمار نصیحتیں اور عبرتیں پوشیدہ ہیں۔ ان میں سے چند اہم نکات یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو 4 مختلف طریقوں سے پیدا فرمایا۔ پہلا طریقہ یہ کہ مرد اور عورت کے ملاپ سے نسل انسانی آگے بڑھی، جیسا کہ عام انسانوں کی پیدائش ہوتی ہے، اور قرآن میں اس کی صراحت موجود ہے۔ دوسرا طریقہ یہ کہ صرف ایک مرد سے ایک انسان پیدا ہوا، اور وہ حضرت حوا علیہ السلام ہیں جنہیں حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے پیدا کیا گیا۔ تیسرا طریقہ یہ کہ صرف ایک عورت سے انسان پیدا ہوا، اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں جو حضرت مریم علیہ السلام کے بطن سے بغیر باپ کے دنیا میں آئے۔ چوتھا طریقہ یہ کہ نہ مرد ہو نہ عورت، بلکہ براہ راست مٹی سے انسان کو تخلیق کیا گیا، اور یہ شرف حضرت آدم علیہ السلام کو حاصل ہوا۔ ان چاروں صورتوں سے یہ حقیقت واضح ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی ایک طریقے کا پابند نہیں، بلکہ وہ جس طرح چاہے تخلیق فرمانے پر قادر ہے۔ اس تنوع کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت، حکمت اور تخلیقی عظمت کو ظاہر فرما دیا۔ اگر صرف ایک ہی طریقہ ہوتا تو مرد یا عورت یا دونوں مل کر یہ گمان کر سکتے تھے کہ انسان کی پیدائش ان کے بغیر ممکن نہیں، مگر اللہ تعالیٰ نے تمام انداز اپنا کر یہ حقیقت واضح کر دی کہ وہ ہر شے پر مکمل اختیار رکھتا ہے، اور جسے چاہے
जैसे चाहे है पैदा करता है। नाजरीन, अब एक और सवाल यह है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा हुए कितना अरसा गुजर चुका है और मुख्तलिफ अंबिया के दरमियान ज़मानी फासले क्या थे। इस बारे में न कुरान में कतई तफसील मिलती है और न सही अहादीस में। ताहम बाज़ तारीखी रिवायात मौजूद हैं जिनके मुताबिक इमाम इब्न असाकिर रहमहुल्लाह ने जिक्र किया है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दरमियान तकरीबन 1200 साल का वक्फा था। हजरत नूह अलैहिस्सलाम से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक लगभग 1742 बरस, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तक तकरीबन 565 साल, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक तकरीबन 1356 बरस और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तकरीबन 600 साल का फासला बयान किया जाता है। जहां तक उन अंबियाए किराम की उम्रों का ताल्लुक है तो रिवायात के मुताबिक हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने 960 साल, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 200 साल, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने 100 साल, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने तकरीबन 33 साल और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 63 साल की हयात पाई। इन आदात के मुताबिक हजरत आदम अलैहिस्सलाम की आमद से अब तक तकरीबन 9288 बरस गुजर चुके हैं, जबकि हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान तकरीबन 6835 साल का ज़मानी फासला बनता है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अब ये बात भी बयान की जाती है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से उतरकर जमीन के किस हिस्से में तशरीफ लाए। तफसीरी रिवायात में यह जिक्र मिलता है कि आप अलैहिस्सलाम को मक्का और ताइफ के दरमियान वाक़े एक वादी में उतारा गया। बाज़ अक़वाल के मुताबिक आप सफ़ा नामी पहाड़ी पर नाजिल हुए। जब हुक्म इलाही के मुताबिक जन्नत से रुखसती का वक्त आया तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम का हाथ थाम कर फरमाया कि अब जुदाई, मुशक्क़त और दुनिया की जिंदगी का मरहला शुरू हो रहा है। इसी लम्हे हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और कहा कि तुम दोनों को जुदा होना होगा, क्योंकि रब का हुक्म यही हमें कि तुम जमीन पर अलग अलग मकामात पर उतारो। ये सुनते ही हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम का हाथ छोड़ दिया। फिर रिवायत के मुताबिक हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सरंदीब के मकाम पर, जो आज के श्रीलंका में वाक़ है, उतारा गया और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को जद्दा के करीब नाजिल किया गया, जबकि शैतान को इससे पहले ईला के इलाके में डाल दिया गया था। इस दौर में जद्दा और सरंदीब के दरमियान फासला तकरीबन 200 मील के करीब बताया जाता है। कहा जाता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की जन्नती ज़बान अरबी थी, मगर ज़मीन पर आने के बाद वो भुला दी गई और उसकी जगह आपको सिरियानी ज़बान अता की गई। तारीखी हवाले ये भी बताते हैं कि जजीरा सिलून यानी मौजूदा श्रीलंका में एक पहाड़ है जिसे आदम की चोटी या कोहे आदम कहा जाता है। इसी पहाड़ी पर एक कदम का निशान मंसूब किया जाता है, जो बाज़ रिवायात के मुताबिक हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पांव का नक्श है। ये पहाड़ श्रीलंका की दूसरी बुलंद तरीन चोटी शुमार होता है, जिसकी बुलंदी तकरीबन 7300 फीट बताई जाती है और ये दारुल हुकूमत कोलंबो से लगभग 220 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। इस चोटी तक पहुंचने के लिए अक्सर लोग रात के वक्त सफर करते हैं और ऊपर पहुंचने में तकरीबन 4 घंटे लगते हैं।